ところに。یہ دیکھیں جی لال پری کبوتروں کا شوق میں کروا رہا ہوں آپ کو، ماشاءاللہ ان کی پوری ٹیم یہاں پر موجود ہے کبوتروں کی، ان کے پر، کندے، اور آپ ان کا باڈی سٹرکچر دیکھیں گے تو آپ کو دوسرے کبوتروں سے مختلف نظر آئے گا، ماشاءاللہ. تھینک یو عتیق پارٹی آف خیرپور، بڑی نوازش جی، ماشاء اللہ. اندر سے دیکھیں اور باہر سے دیکھیں، اندر سے سفید ہیں باہر سے کالے ہیں. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام عامر امان بھائی، آپ کوئٹہ سے ہمیں دیکھ رہے ہو، اور عامر مہر صاحب آپ باہر سے ہمیں دیکھ رہے ہو میرے خیال میں لنڈن سے، اور خیریت ہے، سب ٹھیک ہیں. شوق دیکھیں جی آپ، ماشاءاللہ. کامران عباس نقوی فرام لاہور، تھینک یو جی، آپ ہمیں دیکھ رہے ہو. اور ملک صاحب جی، آپ کے کبوتر شاندار ہیں، اور یہاں پر میں آپ کو دکھائیں. آ جائیں جی، جی. لال پریوں کا خزانہ، جو چھپا ہوا خزانہ ہے، وہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں. دو سال پہلے بھی میں نے آپ کو یہ لال پری دکھائے تھے، اور آج پھر دوبارہ مجھے شرف حاصل ہوا ہے کہ آپ کو اصل کبوتروں کا شوق میں کرواؤں. اور یہ دیکھیں، ہر طرف لال پری لال پری آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور آکاش کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ شوق کرے جی آپ سب دوست لال پریوں کا، لال پریوں کا خزانہ. سکھر میرکار پرواز دے کر، دبئی میرکار ساز پروازیں ان کبوتروں نے دی ہیں، اور ملک مبشر کی اپنی ذاتی چھت سے جو کل انہوں نے انعامات وصول کیے ہیں، وہ انہی کبوتروں کی بدولت ہیں. دوستو یہ دیکھیں، سات کے پار کبوتر بٹھانا لاہور کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم، ایک بہت بڑا ریکارڈ انہی کبوتروں کا ہے. وہ ہمیں شرف حاصل ہے کہ ہم آپ کو ان کا شوق دکھا رہے ہیں. ہر ایک کبوتر کی یہ دیکھیں جی، دیکھیں جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ بھی میرے ساتھ ماشاءاللہ بولیں دوستو. تاتا بند گیا ہے ویورز کا، دیکھنے والوں کا، اور سب آپ کو سلام کر رہے ہیں. استاد جی آپ کی محنت کو سلام کر رہے ہیں، آپ کی محبت کو سلام کر رہے ہیں، کہ آپ نے یہاں پر آئے ہوئے تمام دوست، یہ مجھے شرف حاصل ہے کہ میں اس چھت پر آ کر آپ کو شوق دکھا رہا ہوں. دیکھیں یہ لال پری کبوتر، اپنی مثال آپ، ان کی گردن، ان کی آنکھیں، اور ان کا وجود. چلے یہ دیکھیں ناگن کبوتری، جیسے کالا ناگ ہوتا ہے، اور اس کی چھاتی بھی ویسے ہی ہے. دیکھیں آپ ان کے پر دیکھیں، یہ پر دیکھیں، پوری کبوتری پنتر میں، ماشاءاللہ زبردست اسٹرکچر، زبردست. یہ دیکھیں، یہ ٹیڈی کبوتر ہے جی، یہ ٹیڈی ہے نا جی، جی سلارے ٹیڈی. ہاں جی، سلارے ٹیڈیوں کا شوق آپ کریں. اس چلیں گلابی ڈورا، گلابی آنکھ، کوئی زیادہ تیز آنکھ نہیں ہے اس کی، کیا بات ہے.
ماشاء اللہ یہ دودھ ہے جس کا, دکھائیں جی یہ کبوتر کون سا ہے؟ یہ کالا کبوتر ہے جی. ہاں جی اس کے